अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तजवीद सबक नंबर 10। हरूफ़े नतइया, हरूफ़े लिसाविया और हरूफ़े सफ़ीरिया। इन टॉपिक्स को देखने से पहले हम पिछले असबाक की दोहराई देख लेते हैं ताकि हमें पता चले कि हम बेसिकली पढ़ क्या रहे थे। हम हरूफ़े तहजी के मखारिज सीख रहे हैं। मखरज का मतलब क्या है? हर्फ के अदा करने की जगह, हर्फ के अदा करने की जगह। इसमें हमने हरूफ़े हल्की पढ़ लिए हैं। हरूफ़े हल्की कहते हैं गले से अदा होने वाले हरूफ, जो कि 6 हैं। इसके बाद हमने हरूफ़े लिसानिया शुरू किए हैं। हरूफ़े लिसानिया का मतलब कि ज़ुबान से अदा होने वाले हरूफ। इनमें हरूफ़े लहातिया, क़ाफ़ और काफ हमने पढ़ लिए हैं जो ज़ुबान की जड़ से अदा होते हैं, और हरूफ़े शजरिया यानी जीम, शीन, या भी हमने पढ़ लिए हैं जो ज़ुबान के दरमियान यानी वस्त से अदा होते हैं। इसके बाद हमने पढ़ा था हर्फ़े हाफिया यानी ज़ाद, जो ज़ुबान की साइड से अदा होता है जब ज़ुबान की साइड ऊपर की दाढ़ों पर लगती है। ज़ुबान की जड़ और ज़ुबान का दरमियान हम पढ़ चुके हैं। अब बारी आती है ज़ुबान की नोक से अदा होने वाले हरूफ। ज़ुबान की नोक जो बिल्कुल सामने होती है, इससे 9 हरूफ अदा होते हैं, यानी 9 लेटर्स ऐसे हैं जो ज़ुबान की नोक से अदा होते हैं, जिनमें से 6 हरूफ तब अदा होते हैं जब ज़ुबान की नोक ऊपर वाले सामने के दांतों से लगती है, ऊपर वाले सामने के दांतों से लगती है। और 3 हरूफ तब अदा होते हैं जब ज़ुबान की नोक नीचे के सामने वाले दांतों पर लगती है। दांतों के नाम हम देख लेते हैं ताकि हमें पता चल जाए तो हमारे लिए अदायगी में आसानी होगी। हमारे ऊपर के सामने के 2 दांतों को सनाया उलिया कहते हैं, और नीचे के जो 2 दांत हैं जो आपको तस्वीर में नज़र आ रहे होंगे, इनको सनाया सुफला कहा जाता है। उलिया का मतलब होता है बुलंद, ऊपर वाला, और सुफला जो बॉटम में होता है यानी नीचे वाली जो डाउन साइड होती है उसको सुफला बोला जाता है। तो सनाया उलिया यानी ऊपर के सामने के 2 दांत, और सनाया सुफला नीचे के सामने के 2 दांत। 9 हरूफ की तकसीम। अब हम इन 9 हरूफ को 3 हिस्सों में डिवाइड करेंगे। हरूफ़े नतइया 3 है, हरूफ़े लिसाविया 3 है, और हरूफ़े सफ़ीरिया 3 है। हरूफ़े नतइया सबसे पहले देखते हैं कि ज़ुबान की नोक, ठीक है, ज़ुबान की नोक सामने के ऊपर के 2 जो दांत हैं सनाया उलिया जो हमने पढ़ा था उनकी जड़ पर लगती है, ठीक है, दांतों पर नहीं लगती। सनाया उलिया की जड़ यानी जो मसूड़े हैं जहाँ से दांत निकलते हैं, अंदर वाली साइड पे, दोनों दांतों की अंदर वाली साइड की जो जड़ है वहाँ से 3 हरूफ अदा होते हैं, और वो हैं ता, दाल और तौ। जड़ से मुराद हमारे दांत जहाँ मसूड़ों से लगते हैं, ठीक है। ता आसानी से अदा होता है, दाल भी, लेकिन तौ जो है ये मोटा हर्फ है। ये हम पहले हरूफ़े मुस्तआलिया में भी पढ़ चुके हैं, यानी तौ मोटे हरूफ में आता है। अब हम इनकी थोड़ी सी प्रैक्टिस करते हैं। ता, दाल और तौ। अत, ठीक है, ता, अत, ता। जब साकिन करेंगे तो हम से होगा अद, अद, दाल। देखिए जहाँ पे आवाज़ रुक रही है अद, लेकिन चूंकि यहाँ पर दाल साकिन पर कलकला आता है इसलिए इसकी आवाज़ बाउंस होती है। अद, दाल, अत, ता, अत, तौ। तौ और दाल दोनों जब साकिन होंगे तो इन पर कलकला होगा। तौ मोटा हर्फ है, ठीक है। जैसे इनकी हम प्रैक्टिस करें तो हमें महसूस होता है जब हम इसको साकिन करें तो ज़ुबान की जो नोक है वो ऊपर वाले दांतों की जड़ को लगती है। अत, ता, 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 अद, दाल, दाल, अत, तौ, तौ, तौ। ये क्या है? हरूफ़े नतइया हैं। अन्नारी ज़ातिल वक़ूद, ज़ातिल
ٹھیک ہے. ذاتل تل وقود وقود دال. محیط تو ٹھیک ہے, تو پر قلقلہ ہوگا اور یہ ساکن ہے یہاں پر اس وجہ سے. شہید دال. ٹھیک ہے. ذاتل ٹھیک ہے, تل. یہاں پر ہمیں جب ہم پریکٹس کریں گے تو ہمیں محسوس ہوگا, ہمیں خود پتہ چلے گا کہ زبان کی نوک اوپر والے 2 دانتوں کی جڑ کو لگ رہی ہے. ات تا اد دال اپ تو, اس طرح سے اس کی پریکٹس زیادہ اچھی رہے گی. اگر کوئی سوال کرے کہ تا دال تو کہاں سے ادا ہوتے ہیں, تو اس کا جواب یہ ہے کہ ان کا مخرج یہ ہے کہ جب زبان کی نوک اوپر کے سامنے والے 2 دانتوں یعنی ثنایا علیہ کی جڑ سے لگتی ہے تو یہ 3 حروف ادا ہوتے ہیں, تا دال تو, اور ان کو حروف نطعیہ کہتے ہیں. یہاں تک حروف نطعیہ ہو گئے. اب آگے حروف لساویہ, سا پر فتح ہے, اس کو لسویہ نہیں کہیں گے, لساویہ کہیں گے. جب زبان کی نوک اوپر کے سامنے والے دانتوں کے سرے سے جب لگے, سرے سے لگنی ہے, ٹھیک ہے, جیسے آپ کو ادھر تصویر میں بھی نظر آ رہا ہوگا, سرے سے لگ رہی ہے نوک, جڑ سے نہیں لگ رہی. ٹھیک ہے, سرے سے لگ رہی ہے. دانتوں کے سرے سے مراد ہے کہ دانتوں کا وہ حصہ جو ہم کوئی کھانے کی چیز کاٹنے کے لیے استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے, یعنی کنارے جو دانتوں کے ہوتے ہیں, دانتوں کا کنارہ بھی کہہ سکتے ہیں بالکل. انہیں حروف لساویہ کہتے ہیں, جیسے اس, سا, از, زال, او, وا. اب وا کیا ہے, یہ ہیوی لیٹرز میں سے پر حرف ہے. جب تا کے اوپر ایک اور نقطہ آ جائے تو 3 نقطے بن جاتے ہیں اور یہ نرم آواز سے سا بن جاتا ہے, سا. ٹھیک ہے, جن لوگوں سے سا ادا نہیں ہوتا تو وہ کوشش کریں کہ زبان کی نوک ذرا سی باہر کی طرف نکال کر ادا کریں, یعنی اپنی جو زبان ہے اس کو اپنے دانتوں سے باہر نکال کے ادا کریں, اس, سا, اس طرح سے. ورنہ سا ادا کرتے وقت زبان کی نوک اوپر کے دانتوں کے کناروں سے یا سرے پہ لگتی ہے. سیٹی کی آواز نہیں نکلنی چاہیے, بہت نرم آواز نکالنی ہے. نیکسٹ ہے زال, بہت نرمی سے ادا ہوگا اور تب ہی صحیح ادا ہوگا جب زبان کی نوک سامنے والے دانتوں کے کنارے پہ لگے گی. ٹھیک ہے, زال, زال, از, زال. ٹھیک ہے, وا یہ موٹے حرف میں آتا ہے پر زبان کی نوک سامنے والے دانتوں کے کنارے پہ لگے گی اور منہ کے اندر ایک ہوا سی بھرے گی تو وا ادا ہوگا کیونکہ یہ پر حرف ہے. تو پریکٹس سے یہ چیزیں آئیں گی, سا, زال اور وا. یہ 6 حروف ہو گئے جب زبان کی نوک اوپر والے دانتوں پر لگتی ہے. تا دال تو, جب زبان کی نوک ثنایا علیہ کی جڑوں پر لگے گی. اور زال, سا اور وا, یہ 3 حروف تب ادا ہوں گے جب زبان کی نوک دانتوں کے کنارے پر لگے گی, جیسے والمین. ان میں وسلنگ ساؤنڈ نہیں ہے, اس بات کا خیال رکھنا ہے. اکثر لوگ اس میں وسلنگ ساؤنڈ لے آتے ہیں, زال میں بھی, سا میں بھی, وا میں بھی, تو وہ حروف صفیریہ میں ہوتی ہے وسلنگ ساؤنڈ, ان میں نہیں ہوتی, اس بات کا خاص خیال رکھنا ہے. جیسے وَثَمُودَ الَّذِينَ, وَثَمُودَ الَّذِينَ, تو یہ کیا ہوا, تا اور زال آ گئے. اس سبق کا لاسٹ امپورٹنٹ اور انٹرسٹنگ ٹاپک حروف صفیریہ. جو اوپر اور نیچے کے دانت آپس میں ملتے ہیں اور پھر جا کے زبان کی نوک نیچے والے دانتوں کے سرے یا کنارے پر لگتی ہے. ٹھیک ہے, نیچے والے. تو 3 حروف ادا ہوتے ہیں, زا, سین اور صاد. صاد ہیوی لیٹرز میں سے یعنی پر حرف ہے. انہیں حروف صفیریہ بھی کہا جاتا ہے اور سیٹی والے حروف بھی کہتے ہیں, یعنی ان کو ادا کرتے وقت ہلکی سی سیٹی کی آواز نکلتی ہے. یہ 3 حروف ہو گئے جب زبان کی نوک نیچے والے دانتوں پر لگتی ہے. از, زا, زا, سین,
سین، اص، صاد، صاد، یہ کیا ہے؟ ہیوی لیٹرز میں سے ہے. زا، سین، صاد. رزقہ، رزقہ. فیہا الفساد، سین. فصب علیہم، صاد. اس کے اہم نکات دیکھ لیتے ہیں. سا اور سین کی آواز آپس میں ملانی نہیں ہے جی. سین میں وسلنگ ساؤنڈ ہے، سی ٹی کی آواز ہے، اور سا نرم حرف ہے. سا اور سین. زال نرم ادا ہوتا ہے اور زا حروف صفیریہ میں ہے، اس میں وسلنگ ساؤنڈ آتی ہے. دونوں کا مخرج الگ ہے، دونوں کی آواز میں بھی فرق ہے.